अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटे के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा इस्म रब्बिही फसल्ला बल तुथिरून हयातद दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अबक़ा इन्न हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ि इब्राहीम व मूसा। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला क़ुल इन्नल मौतल्लज़ी तफ़िर्रून मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम थुम्मा तुरद्दून इला आलिमिल ग़ैबि वश्शहादा। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इन्ना अजलल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख़्ख़र। वक़ाल तआला ला यस्तक़दिमून साअतन वला यस्तअख़िरून। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल उम्मियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गिरामी कदर वाजिब व एहतराम बुजुर्गों और दीनी भाइयों, आज की रात बहुत बड़ी रात है। रमज़ानुल मुबारक पूरा का पूरा बहुत ही बरकत, रहमत और खैर का महीना जो अल्लाह ताला की तरफ से हमें अता किया गया था। 30 रोजे मुकम्मल हो गए और 30 तरावी मुकम्मल हो गई। अनवार और बरकत और खैर का जमाना जो था वो खत्म हो गया। ये पूरा महीना हमें ये सबक दी गया कि जिस तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म पर हलाल और पाकीज़ा और तय्यब चीजें, बावजूद ये कि वो हलाल थी, पाकीज़ा थी, तय्यब थी, खाना हलाल, पीना हलाल, बीवी हलाल निकाह के जरिए से, लेकिन नियत कर लेने की निस्बत पर अल्लाह के हुक्म पर एक मुकर्ररा वक्त के लिए उसको ममनू और हराम करार दे दिया गया कि सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफताब तक न आदमी पानी पिएगा, न खाना खाएगा, न बीवी से अपनी शहवत पूरी करेगा, इसलिए कि उसने रोजे की नीयत कर ली। बस अल्लाह हमें ये आदत डलवाना चाहता है कि अल्लाह के हुक्म पर चलना असल इताअत और इबादत है। अल्लाह ने बावजूद ये कि हलाल चीजें थी उससे रोका और उससे हराम से रोकने की हमको एक आदत, एक मश्क और एक प्रैक्टिस करवाई गई। जिस तरह हमने नमाज, इस तरह चाहे वो फर्ज हो या नफल, कुरान की तिलावत, जिक्र और अज़कार का रमजान में अल्लाह की तौफीक से एहतिमाम किया, साल के बाकी 11 महीने में भी इसी तरह एहतिमाम करना है, पाबंदी करनी है। ये रमजान हमें सिखाने आया था और ये रमजान हमें तालीम दे गया। आज रमजान खत्म हुआ, आज ईद की रात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साल भर में जो शख्स 2 ईद की रात में जाग करके इबादत कर ले, जिस दिन सारे इंसानों के दिल मर जाएंगे, उस दिन उस आदमी का दिल नहीं मरेगा। वो साल की 2 ईदों में से एक आज रमजान ईद की रात है और एक बकरा ईद की रात है। दूसरी रिवायत में फरमाया, साल भर में 5 रातें जाग करके इबादत का एहतिमाम कर ले, जन्नत उसके लिए वाजिब है। इन 2 रातों के अलावा तरविया, आरफा और जिलहिज्जा की और शाबान की 15वीं रात, तरवा, तरविया, आरफा और जिलहिज्जा यानी बकरा ईद की रात और बकरा ईद से पहले की 2 रातें, एक शाबान की 15वीं रात और एक रमजान ईद की रात। ये रात हमारे हाथों में है। लैलतुल कद्र तलाश करनी पड़ती थी, यहां मुतअय्यन है। अभी हमने इशा की नमाज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से जमात से पढ़ ली। रात में थोड़ी तिलावत कर लें, चाहे सोने से पहले। 3 तस्बीह में से तीसरा कलीमा दुरूद शरीफ, इस्तिग़फ़ार या ला इलाहा इल्लल्लाह का चौथा कलीमा। अपनी इस्तिताअत के मुताबिक तस्बीह पढ़ ले।
सूरह इखलास हो सके तो 100 मरतबा पढ़ ले, कुल हु अल्लाहु अहद, 7 मिनट लगती है खाली, 100 मरतबा, बहुत बड़ा फायदा है। एक सहाबी नमाज की दूसरी रकात में हमेशा इमाम थे, कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ा करते थे। मुक्तदियों ने अल्लाह के पैगंबर से शिकायत की कि हमारा इमाम नमाज में एक किरात करता है, पैटर्न है, कुल हु अल्लाहु अहद, दूसरी कोई किरात ज नहीं करता। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम साहब को बुला करके कहा, भाई क्या बात है? इमाम साहब ने फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस सूरत से मुझे मोहब्बत है। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी मोहब्बत तुझे जन्नत दिलाकर रहेगी। और मुक्तदियों से कहा, तुमको इनके पीछे नमाज पढ़नी हो तो पढ़ो, वरना कुछ नहीं, इनको है अल्लाह से इस सूरत से बहुत मोहब्बत, यानी अपने इस इमाम के इक्तिदा को लाजिम कर लो। इसलिए बिला वजह इमाम की छेड़छाड़ भी नहीं करनी चाहिए। किस इमाम का किस सूरत के साथ क्या रब्त हो और क्या ताल्लुक हो। अलबत्ता अइम्मा हजरात तिवाले मुफस्सल, औसात मुफस्सल और किसारे मुफस्सल में से कुरान पढ़ा करते हैं। ईद की रात में जितना हो सके अपनी हैसियत और इस्तिताअत के मुताबिक इबादत करें, नहीं तो गीबत, चुगली, बोहतान, वाही तबाही से जरूर परहेज करें। सुबह में फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ने की पाबंदी कर ले, इतना तो आखिरी दर्जे में कर ले, इंशाअल्लाह ईद की रात की इबादत का सवाब मिलेगा। नॉर्मल जो टाइम में हम उठते हैं, इससे 5-15 मिनट पहले उठे, ये मुस्तकिल सुन्नत। अपने पास नए कपड़े हो उसको पहन ले, या मौजूदा में से जो उम्दा हो उसको पहन ले, गुस्ल कर ले, मिसवाक कर ले, ईदगाह जाने की तैयारी करे। देखो ईदगाह नहीं जाना चाहिए, माजूर आदमी है, बीमार आदमी है, ईदगाह जाने की ताकत नहीं रखता है, तो उसके लिए शहर की मस्जिद है। ये तो हालात थे, वायरस की वजह से हम जा नहीं सकते थे, पाबंदी थी कानूनन। इस मर्तबा कोशिश करके ईदगाह जाया जावे, और उसमें भी कोशिश करो, जवान तबका होता है माशाअल्लाह, पैदल जाना चाहिए, एक रास्ते से जावे, दूसरे रास्ते से वापस आवे। क्यों भाई? इस सुन्नत का फायदा क्या है? जरा ध्यान से सुनो। देखो सारी बातें इधर से सुनकर इधर निकाल मत दो। कल ईद है, कोई लंबा टाइम तो है नहीं, रात का भर का तो याद रह जाएगा सुबह में। ध्यान से सुनो, अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल कल के दिन इस्लामी शान और शौकत और इस्लामी इज्तिमाइयत और कुव्वत का मुजाहरा अपने बंदों से कराना चाहता है। अल्लाह ताला में दोनों सिफात है, एक सिफात जलालिया है, एक सिफात जमालिया है। जलाल अल्लाह ही को लाइक है, अल किब्रिया व रिदाई, तकब्बुर मेरी चादर है, अजमत मेरी इजार है। जो मेरी चादर को ओढ़ने की कोशिश करेगा, अल्लाह फरमाते मैं उसको तबाह बर्बाद कर दूंगा। लेकिन कल के दिन अल्लाह की शान जलालिया का इजहार अल्लाह अपने बंदों से देखना चाहता है। अपनी शौकत, अपनी ताकत, अपनी इज्तिमाई शान दुश्मनों पर दिखानी चाहिए। उनको ये माइंड में आना चाहिए कि ये बहुत है, गिनती से बाहर है, कितने लोग हैं और कितने ताकतवर तवाना जुस्सा है इनका। एक रास्ते से जाना है पैदल और दूसरे रास्ते से वापस आना है। इस्लामी शान और शौकत, इस्लामी इज्तिमाइयत और इस्लामी ताकत का मुजाहरा खुदा सिफत जलालिया का इजहार अपने बंदों से कराना चाहता है सुन्नत, लेकिन इसकी हिकमत बहुत बड़ी है। आज रोजा नहीं है कल, तो कुछ खारे यानी छुआरे या खजूर वगैरह खाकर जाना चाहिए। हदीस में इसका लफ्ज है, खजूर खा लें या खारे खा लें, इसके कायम मुकाम हम सिरकुमा और पूड़ी खा लेते हैं, चलेगा, कोई मसला नहीं, सुन्नत पर अमल हो जाएगा। खुशबू का इस्तेमाल करना, मिसवाक करना, एक रास्ते से जाना, दूसरे रास्ते से वापस आना, आहिस्ता आहिस्ता जाते हुए तकबीर पढ़ना, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। 3 काम करने के हैं। कद अफलह मन तज़क्का, सदकतुल फित्र का टाइम आ गया, ईद डिक्लेयर हो गई, सदकतुल फित्र का टाइम आ गया। ईदगाह जाने से पहले पहले अदा करना है।
रोजों में जो कमी कोताही हो गई, गरीब के घर ईद के दिन खाना बनना चाहिए। इस उम्मत का गरीब ईद के दिन किसी के सामने हाथ न फैलावे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे रोजों के नुकसान की तलाफी इससे कर ले और इस्लामी शान और शौकत का मुजाहरा हो, सदक़तुल फित्र अदा कर दे। अगर किसी का अदा करना बाकी रह गया तो पहला काम फितरा अदा करना है, जिसकी तफसीलात पहले आ गई। माथा दीठ अगर गेहूं अदा करता है तो 1 किलो 666 ग्राम या उसकी कीमत 70 रुपये अभी के हिसाब से। 1 सा अदा करना चाहता है जौ, बाजरा, मकाई, किशमिश, खजूर तो 3.5 किलो और जौ की कीमत तकरीबन 100 रुपये, खजूर की कीमत 1 सदके की तकरीबन 200 रुपये और किशमिश की कीमत 1 सदके की तकरीबन फितरे की 1000 रुपये। इस हिसाब से अदा करना चाहिए। एक काम ये है, अगर हमें एहतियात नहीं या शक है कि बराबर अदा नहीं हुआ तो दीनी मदरसों के वो मदारिस जिसमें दारुल इकामा है, खाने पीने के निजाम है, उन मदरसों में जमा कराएं। जो मदरसे मकातिब की शक्लों में हैं, यहाँ या जहाँ बच्चों के खाने पीने और रहाइश के इंतजाम नहीं है, वहाँ ज़कात और फितरे की रकमें जमा न करवाएं। वो मदारिस जहाँ पर बच्चे खाना खाते हैं, रहते हैं, इनका पूरा निजाम मदारिस करते हैं, वहाँ सदक़तुल फित्र भी जमा करा सकते हैं। इसलिए कि बसा औकात गरीब और ज़कात का हकदार आदमी पर भी फितरा निकालना वाजिब हो जाता है, इसलिए थोड़ा एहतियात कर ले। कद अफ़लह मन तज़क्का, एक काम हो गया। वज़करा स्म रब्बिही, जाते हुए तकबीर पढ़ ले। फसल्ला, नमाज ईद अदा करे, बस ईद हो गई। जब ईद की नमाज हो गई, हम यहाँ से जब ईदगाह जाएंगे, अपने घर से लेकर के ईदगाह तक फरिश्ते कतारों में खड़े रहेंगे। ये नोट करो, कल जाते जाते जना दिल में ये मेरी बात हदीस है उसको दिमाग में लाओ। बातें करते करते दोस्तों के साथ इधर उधर वाही तबाही करते मत जाओ, ये हदीस माइंड में लेकर जाओ, बहुत जबरदस्त फायदा होगा। मौत के आखिरी सांस तक ये सफर याद रहेगा। ये माइंड बनाओ, मेरा अल्लाह मेरे घर से ईदगाह तक 2 तरफा फरिश्ते खड़े कर दिए हैं, वो मुझसे मुसाफा कर रहे हैं, वो मेरी दुआओं पर आमीन कह रहे हैं, वो मेरा इस्तकबाल कर रहे हैं और मुझे देखकर खुश हो रहे हैं। जैसे कोई जलसा होता है, प्रोग्राम होता है तो इस्तकबाल में आप भी होते हैं, वेलकम वेलकम करते हैं, मरहबा खुश आमदेद, तो कितनी खुशी होती है कि मदरसे का निजाम अच्छा है, कि आने वाले आदमी का इकराम हो रहा है। अल्लाह इकराम के लिए फरिश्ते खड़े करता है कल के दिन। और ईदगाह जाने तक फिर जब हम सफों में बैठ जाते हैं तो फरिश्ते बैठ जाते हैं, और फिर ईद की नमाज के बाद, दुआ के बाद जब मजलिस मुंतशिर होती है, अल्लाह पाक 3 तरह की कसम खाते हैं। मेरे इज्जत की कसम, मेरे उलूव शान की कसम, मेरे बुलंद मर्तबे की कसम। ऐ मेरे बंदो, आखिरत के बाबत जो तुम मुझसे सवाल करोगे मैं तुम्हें अता करूंगा। तुम्हारी दुनिया के बाबत जो तुम मुझसे मांगोगे उसमें तुम्हारी मसलहत की रियायत करूंगा। ये फरिश्तों की जमात जो अल्लाह की तरफ से उतरती है, अल्लाह ताला से पूछती है कि उम्मत मोहम्मद के साथ अल्लाह ताला ने क्या मामला किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजों और नमाजों और उनके सदका और खैरात की वजह से मैंने इनको माफ कर दिया। जाओ तुम अपने घर बख्शे बख्शाए लौट जाओ, जाओ तुम अपने घरों की तरफ बख्शे बख्शाए लौट जाओ। मेरी इज्जत की कसम, मेरे उलूब मर्तबे की कसम, मेरी अजमत शान की कसम, जब तक तुम मेरा ख्याल रखोगे मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा, तुम्हारे दुश्मनों के मुकाबले में तुमको रुसवा नहीं करूंगा। इतना बड़ा दिन, ये 2 कसमें हुई, एक कसम ये, एक कसम ये, जरा माइंड में ले आओ, कल इतना सबक तो याद रह जाएगा। ये आखिरी कसम, अल्लाह फरमाते मेरी इज्जत की कसम, मेरे उलूब मर्तबे की कसम, मेरी अजमत शान की कसम, जब तक तुम मेरा ख्याल रखोगे, यानी मेरे हराम करदा चीजों में हाथ नहीं डालोगे, मेरी हलाल करदा चीजों को अपनाओगे, मेरी रुश्त हिदायत पर अमल करोगे, मेरी इताअत करोगे, मेरी खिलाफ वर्जी नहीं करोगे, ये उसकी शरह है, तब तक मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा
تمہیں روزیاں عطا کروں گا، تمہیں عزت دوں گا، تمہیں سکون عطا کروں گا، اور تمہیں تمہارے گھروں میں بھی سکون عطا کروں گا۔ اور اگر تم میرا خیال نہیں رکھو گے اور تو دشمنوں کے مقابلے میں تمہیں کبھی رسوا اور ذلیل نہیں کروں گا۔ اتنا بڑا دین ہے جس سے ہم کو سابقہ پڑھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان اعمال خیر کو قبول فرمائے۔ بس اس کے بعد کوئی کام عید کا رہ نہیں جاتا، دوسرا دن بھی عید کا نہیں ہے، تیسرا دن عید کا نہیں، 3 کام ہو گئے، اب بخشش ہو گئی، اب ہم اپنے گھر لوٹ جاوے، اپنے حالت میں اپنے کاموں میں مشغول ہو جاوے۔ دیکھو بھائی، حالات بالکل ملک کے نامناسب ہوتے ہیں، جہاں دشمن کی نگاہ، دشمن کی زہر آلود نگاہیں سے کوئی کسی کو دیکھے، خلفشار اور فتنے کے اندیشے ہوتے ہیں۔ میں تو ایک بات کہتا ہوں کہ ہم ان لوگوں کا پھولوں سے استقبال کریں، ہم خیر کے کلیمے سے غیر مسلم بھائی کا استقبال کریں، ہم عید کے دن میں ٹھنڈا پلا کر کے ان کا استقبال کریں، اسلامی اخلاق کا مظاہرہ کریں۔ آج کے موجودہ ہندوستان کے فتنے اور فساد کے ماحول میں کرناٹک والوں نے کیا، دلی والوں نے کیا، یو پی والوں نے کیا، ان کو گفٹیں تقسیم کی، ان کی ساری دشمنی محبت میں بدل گئی۔ ان سے مت خریدو نے، ان سے مت خریدو، فتنے فساد کی باتیں بند کرو، محبت اور سلوک پیدا کرو۔ انسانیت ہے یہ، اسلام اخلاق کے زور سے پھیلا ہے، بد اخلاقی یہ اسلام کا خاتمہ ہے، اخلاق کے زور سے اسلام پھیلا ہے۔ سارے ہندو بھائیوں سے ملنساری کے ساتھ پیش آؤ، اگر ہم بن گئے ہندوستان بن جائے گا، ہم بگڑے تو حالات بگڑے۔ لہذا امن و آشتی، محبت، ایثار، ایک دوسرے کے ساتھ خیرخواہی کا جذبہ رکھو۔ اگر وہ ہمارے یہاں آتے ہیں، ہم ان کو بیٹھنے کی جگہ دیں، ہم ان کو کچھ ٹھنڈا پلائیں، ہم ان کو چائے پلائیں، ہم ان کو پانی پلائیں، اسلامی اخلاق کا مظاہرہ کرو، خدا کی قسم وہ اسلام سے مانوس ہوگا، مسلمانوں کی دلوں میں محبت پیدا ہوگی۔ یہ ذہن سے تشویش نکال دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمارے ان کے درمیان میں، قصور ہمارا ہے کہ ہم نے اسلام کو ان تک پہنچایا نہیں، یعنی اسلامی اخلاق اور اسلامی تعلیمات سے ان کو روشناس نہیں کرائے، اس کے نتیجے میں حالات ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے۔ مرحوم کیسی ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ایسے موتیں ہر ایک کو نصیب فرماوے۔ رمضان میں جس کی موت ہو جاتی ہے 2 انعام ہے، ایک تو مغفرت ہو جاتی ہے، ایک قبر کے فتنے سے اللہ اس کی حفاظت کر لیتے ہیں۔ ایک مغفرت، ایک قبر کے فتنے سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیتے ہیں۔ دن بھر روزہ رکھا، عید کی تیاری میں مہندی لگائی، اور بس دل کا دورہ تقریباً پڑا، اور اللہ کی رحمت میں 5-15 منٹ میں رخصت ہو گئی۔ یہ انسان کی زندگی ہے، نہ کوئی بیماری، نہ کوئی پریشانی، نہ کوئی دوا علاج، کیسا انسان چلا جاتا ہے۔ ان کے شوہر یعنی حاجی ہاشم صاحب ہماری مسجد کے مصلی ہیں، یہاں کے مقتدی ہیں، یہ تمام 8-6 بھائی ہمارے محلے کے مسجد کے مصلی ہیں سب اپنے، وہ بھی اللہ کی رحمت میں چلے گئے، سلیمان کی والدہ بھی اور ان کے باپ پہلے اور ماں بھی۔ تو الموت کاس کل نفس شارب، موت کا پیالہ پینا ہی پڑتا ہے، موت کا وقت مقرر ہے جو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے۔ لہذا اللہ کی رحمت کے آغوش میں چلی گئی، اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے، درجات کو جنت الفردوس میں بلند سے بلند فرماوے، تمام مرحومین کے حق میں یہ دعا قبول فرمائے۔ مسلمان بہت بھولنے والی قوم ہے، 1 سال برسی ابھی گزری نہیں۔ دیکھو بھائی، 1 سائرن، 1 گولا پھٹ گیا، پھر ہر محلے میں میڑیوں کے اوپر توپ پھوڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کہیں اسلام میں نہیں ہے، اللہ کے یہاں اس کا جواب دینا بہت بھاری پڑے گا۔ آتش بازی اسلام میں حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ اس پر جو روپیہ پیسہ لگا، اللہ کی عزت کی قسم، کسی بیوہ کا، کسی یتیم کا، میں نے دیکھا ایک محلے میں 3 موت ہو گئی ہے، گولے پھٹ رہے ہیں۔ آج برسی کا دن ہے، آج ان کی برسی کا دن ہے، اس محلے میں 3 میت کی۔ کیا ان کے معصوم اور یتیم بچوں پر گزرتا نہیں ہوگا؟ وہ باپ ان کو یاد نہیں آتا ہوگا؟
بھول جاتے ہیں. بہت غلط چیز. آتش بازی اسلام میں حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے. اس پر جو پیسہ لگا اللہ معاف فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے. بعض صورتوں میں اسلام کا خطرہ ہو جاتا ہے. بند کرو یہ سب دھتنگ. جو کر رہے ہیں ان کو محبت سے سمجھاؤ. یہ ہے ہی نہیں اسلام میں. آتش بازی کیسے؟ پٹاخے آتش بازی ہے. آتش بازی اسلام میں کہیں بھی ثابت نہیں. جوانوں، اپنے جذبات کو اللہ کے تابع کرنے پڑیں گے. ہر ایک کو جذبہ تو ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کل خوشی کے اظہار کے لیے تو فرشتوں کا استقبال کروایا ہے، وہ کرنے کا ہے. جس کے رمضان کے روزے قبول ہوئے اس کی عید ہے. اسی لیے حضرت علی عید کے دن سوکھی روٹی کے ٹکڑے 3 دن کی باسی روٹی تھی اور پانی میں بھگو کر حضرت علی عید کے دن کھاتے تھے. کل کی عید کے دن کسی نے دیکھا اور کہا آج تو عید کا دن ہے، تو کہا عید ان کی ہے جن کی نماز اور روزے قبول ہو گئے. اتنا بڑا انسان وہ یوں کہتا تھا کہ عید تو اس کی ہے جس کی نماز اور روزے قبول ہو گئے. اور ماشاءاللہ ابھی تو عید سے پہلے ہی آتش بازی شروع ہو گئی شہر میں. آدمی کا مائنڈ بھی چکر کاٹے نا کتنا، لیکن اور آدمی برداشت بھی کتنا کرے. لہذا میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، بہت منت سماجت کے ساتھ کہتے ہیں اچھا پہن لو، اچھا کھا لو، اچھا کھلا دو. یہ قبول ہے، یہ برداشت ہے، لیکن یہ برداشت نہیں ہو سکتا ہے. من تشبہ بقوم فہو منہم. یہ تو غیروں کی عادت ہے، اور غیروں کے ساتھ مشابہت کے ساتھ جو آدمی عمل کرتا ہے اور اگر اس کی توبہ نہیں ہوئی اور اللہ نے اس کی توبہ کو قبول نہیں کیا اور اس عمل پر وہ مر گیا تو اس کا ایمان کا خطرہ ہے، اس کے ایمان کا خطرہ ہے. آقا فرماتے من قال لا الہ الا اللہ ثم ختم بها دخل الجنہ. جس نے پڑھا لا الہ الا اللہ پھر مر گیا جنتی ہے. جس نے صدقہ کیا مر گیا جنتی ہے. اس طرح کوئی ایسا عمل کیا جو دوسروں کی مشابہت رکھتا ہے اور توبہ کی توفیق ہونے سے پہلے موت آ گئی تو ایمان داؤ پر لگ گیا. اللہ کی حفاظت فرمائے. تمام مرحومین مسلمین کی اور خصوصاً اس مرحومہ کی جن کے ایصال ثواب کے لیے ایک مجلس رکھی گئی اور آج دن میں جن کا انتقال ہوا، ابراہیم بھائی گھمیریا، ماشاءاللہ وہ ہم سے بڑی عقیدت اور محبت رکھتے تھے. میں نے ان کو ایک درود بتایا تھا لیکن وہ کتاب میں ان تک پہنچا نہیں سکا، گویا کہ ایک ان کا قرض مجھ پر باقی رہ گیا. ایسے سیدھا سادہ آدمی، پڑھنا بھی اتنا لکھنا بھی جانتے نہیں، لیکن ماشاء اللہ بڑی عمر کے تھے اور بڑے دن میں جوار رحمت خداوندی میں چلے گئے. اس طرح عالم کے تمام مرحومین مسلمین کے لیے 1 مرتبہ درود، 3 مرتبہ قل هو اللہ احد، اخیر میں 1 مرتبہ درود شریف پڑھ کر ایصال ثواب کر دو، دعا کر لیتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله. اللهم لك الحمد ملء السماوات ولك الحمد ملء الارض ولك الحمد ملء ما شئت من شيء بعد. يا حنان يا منان يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم یا رحمان یا رحیم یا غفار یا ستار یا وهاب یا عزیز یا اللہ. اے اللہ ہم تمام کو کائنات میں بسنے والی انسانیت کو ہدایت نصیب فرما، گمراہی سے حفاظت فرما، آپ کی معرفت کا نور عطا فرما، آپ کی ذات عالی سے تعلق عطا فرما، کمال ایمان عطا فرما، خشیت و تقوی نصیب فرما. اس بستی پر خصوصی رحمت نازل فرما، انوار اور برکات سے مالا مال فرما، شر و فساد سے حفاظت فرما. اے اللہ جو کوتاہی لغزش ہو گئی اے اللہ ان جوانوں کو بھی معاف فرما جن جن سے یہ اعمال صادر ہوئے. اے اللہ ہم اجتماعی توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما. ماہ مبارک کی عظمت اتنی جلدی پھٹ جاوے اور ختم ہو جاوے اور امت ان کے برکات سے محروم ہو جاوے. ہر اس عمل سے ہم توبہ کرتے ہیں، توبہ قبول فرما. آج کی رات کو عبادت کا اہتمام نصیب فرما. کل کے دن کی عید سعید کو خصوصاً مسلمانوں نے ہندوستان کے لیے اور عموماً عالم کے تمام مسلمانوں کے حق میں بہت ہی خوشیاں اور مسرتوں کا اور مغفرت کا دن بنا.
اے اللہ اپنی طرف سے رحمت اور عطا کا دین مت اے اللہ اس کو بنا دیجیے، ہر قسم کے خلفشار اختلاف فتنے سے بھرپور حفاظت فرما دیجیے۔ اے اللہ ہمیں خود ٹھیک ٹھیک رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ اسلامی اخلاق، اسلامی تعلیمات، اسلامی مودت محبت، انصاف، آپس کے اندر حسن سلوک، حسن اخلاق کے ساتھ برادران وطن کے ساتھ رہ کر کے عید منانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے رمضان بھر کے صدقات، خیرات، زکات جو ادا کی گئی اے اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما۔ اے اللہ ان حالات میں بھی تیرے بندوں نے تیری عزت کی قسم بہت بڑا سرمایہ لگایا ہے۔ اے اللہ اچھے خاصے مالدار بہانے بنا دیتے ہیں لیکن اس قوم نے پانی کی طرح بہایا ہے۔ اے اللہ اے میرے پروردگار تجھے وسیلے میں پیش کرتے ہیں، ہم 3 سال روزیوں کی تنگی میں گرفتار ہوئے لیکن میرے مولا دینے والے ہاتھوں نے کوئی کمی نہیں کی، مولا دینے والے ہاتھوں نے کوئی کمی نہیں کی، بڑھ چڑھ کر کے بھر بھر کر کے دیا۔ اے اللہ تو بھی اپنی رحمت کے بہانے کھول دے اور بڑھ چڑھ کر کے بھر بھر کر کے دے دے، تیرا ہاتھ تو بہت بڑا ہے، تیرا ہاتھ تو بہت بڑا ہے۔ اے میرے پروردگار آج تو روزیوں کے بہانے کھول ہی دے، اے اللہ اپنے فضل سے عطا ہی فرما دے، ہمارے نوجوانوں کو بہترین شغل نصیب ہی فرما دے۔ اے میرے پروردگار بیکاری بہت بڑی خرابی اور بیماری ہے، اللہ بیکاری سے بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں اور یہ بیماری فساد میں مبتلا کرتی ہے۔ اے اللہ ایسی بیکاریوں سے جو بیماریوں میں مبتلا کرے ہماری حفاظت فرما دے۔ آج تو عید کی رات ہے، آسمانوں پر لکھ دیا ہے لیلۃ الجائزہ، انعام کی رات۔ اے رب کریم ہم کیا تیرے انعام کے قابل ہو سکتے ہیں؟ اے اللہ نجاستوں کا ڈھیر ہے، کیا انعام کے قابل بن سکتے ہیں؟ لیکن تو کتنا کریم داتا ہے، تھوڑی سی عطا پر کتنا راضی ہو جاتا ہے۔ اے میرے پروردگار تیری نعمتوں کا ہم شکریہ بجا ہی نہیں لا سکتے ہیں، تیرا بڑا کرم ہے، تو انعام سے نواز دے، ہم تو اس کے قابل نہیں ہیں، اگر تو نواز دے تو تیرا بڑا احسان ہے۔ اے رب کریم سال کے 11 مہینے بہت امن و امان اور عافیت اور اعمال اور اطاعت اور سنت نبوی کے ساتھ گزرنے کی توفیق عطا فرما، امت کے بیماروں کو صحت شفا عطا فرما، پریشان حال بھائیوں کی پریشانی دور فرما، مقروضین کے قرض کے ادائیگی بھی شکلیں پیدا فرما، معذور اور اے اللہ اپاہج اور مجنون اولاد جو گھروں میں تربیت پا رہی ہے ان کے ساتھ خصوصی رعایت کا معاملہ فرما۔ اے میرے پروردگار خصوصی رعایت کا معاملہ فرما۔ یہ حسن اپنے دونوں بیٹوں کو اسی طرح معذوری میں یہاں لیا پھرا کرتا تھا، وہ بھی تیری جوار رحمت میں پہنچ چکا۔ اے اللہ رحم الراحمین کیا گزرتی ہے ان ماں باپ پر جن کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں۔ اے کریم داتا تیرے انصاف کو تو ہی بہتر جانتا ہے، مغفرت فرما دے، مرحومہ کی بھی کروٹ مغفرت فرما دے، ان کے شوہر کی بھی اور تمام مرحومین مسلمین کی کروٹ مغفرت فرما دے۔ اے اللہ بہت سالوں سے دعائیں کرتے ہیں، ایک دن آئے گا ہم کبھی لوگ سنا کر چلے آئیں گے، نہ معلوم کون ہمارے لیے دعا کرے گا۔ اے میرے پروردگار اس دن کے آنے سے پہلے اللہ جب وہ دین آ جائے ایمان کی موت دیجیو، حسن خاتمہ نصیب فرمائیو، اللہ کلمے کی موت عطا فرمائیو، بری اچانک کے حادثات کی غفلت کی جہالت کی موت سے بچائیو، اس مسجد کو قبول فرما لے، اعمال مسجد کو قبول فرما لے۔ اللہ یہاں جو محنت کی ہے بار آور ہوئی ہے، یہاں جو بیج بویا ہے وہ پھلدار درخت بن کر کے ابھرا ہے اور برکتوں والا بن کر کے ابھرا ہے۔ اللہ کتنے چلے گئے، دادا تھے ان کے باپ اور ان کے پوتے آ گئے، اللہ ہم نے 3 پشتے تو آنکھوں سے دیکھی ہے، اللہ وہ ہمارا بھی نمبر ہے، ایمان اس نے خاتمہ کلمہ شہادت کی موت عطا فرمائی۔ اللہ حاضرین کی آمین کے صدقے میں گرم آنسو کی لاج رکھ کر معتکفین کے اعتکاف کی قبولیت کے صدقے میں اور رمضان المبارک کے کوئی نیک عمل کی قبولیت کے صدقے میں مانگی ہوئی دعائیں قبول اور منظور فرما۔
ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد وصحبہ وبارک وسلم برحمتک.